अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों, आपने सुना होगा कि पिछली उम्मतों पर अल्लाह ताला का अजाब बहुत आया। कुछ उम्मतें बंदर बन गईं, कुछ सुअर बन गईं और कुछ पर अल्लाह ताला का आसमान से अजाब आया। आपने कभी सोचा होगा कि पहले के उम्मतों पर इतना ज़्यादा अजाब आता था, लेकिन अब हम तो इतने ज़्यादा गुनहगार हैं, हम पर उस तरह का अजाब क्यों नहीं आता। आज जो दुबई का हाल हुआ है, दुबई इस तरह से बेहाल हो चुका है, पूरे दुबई में हर जगह पानी ही पानी नज़र आता है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं, जैसा अजाब पहले की उम्मतों पर आया करता था, वो अजाब अब क्यों नहीं आता और दुबई का इतना बुरा हाल क्यों हुआ है। तो बस आप इस वीडियो को पूरा आखिरी तक देखें और जल्दी से आप इस वीडियो को एक लाइक कर दें और इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। मेरे प्यारे दोस्तों, जैसा कि आपने सुना होगा कि हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की कौम बंदर बन गई। हज़रत हिजकील अलैहिस्सलाम की कौम के 70,000 लोग मर करके फिर जिंदा हुए। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम पर आसमान से आग बरसाई गई। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के 300 अफराद सुअर बन गए। इस तरीके से बहुत ज़्यादातर नबियों की उम्मत पर अल्लाह ताला ने आसमानी आफत नाजिल फरमाई, लेकिन हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की उम्मत पर अभी तक कोई इस तरीके का अजाब नाजिल नहीं हुआ जैसा पहले की उम्मतों पर हुआ करता था। तो इसकी सबसे बड़ी वजह है कि हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की दुआ अल्लाह के अजाब के आगे आड़ बन गई है। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत के लिए ऐसी दुआ फरमाई है कि या अल्लाह, मेरी उम्मत को उन अजाब में मुब्तला ना फरमाना जो तूने पहले के उम्मतों पर अजाब दिए। दोस्तों, ये तो हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मोहब्बत है, हमारे नबी पाक की रहम दिली है। वो अपनी उम्मत के लिए रात रात भर रोया करते थे, रात रात भर नमाज पढ़ा करते थे और रात भर सजदे में रहा करते थे। यही दुआ करते थे कि या अल्लाह, मेरी उम्मत को बख्श दे, वरना हमारे अमाल तो ऐसे हैं कि अभी आसमान फट जाए, अभी जलजला आ जाए, अभी आसमान से आग बरसने लगे। लेकिन दोस्तों, अल्लाह ताला अपना थोड़ा सा, बहुत थोड़ा सा अजाब अपने बंदों को इबरत के तौर पर दिखा ही देता है, ताकि उसे याद रहे कि अगर उसने नाफरमानी की तो उसका अंजाम बहुत बुरा होगा। दोस्तों, आप खुद सोचें कि अगर आप एक बच्चे को पालते हैं, एक माँ अपने बच्चे को पालती है, जब वो बच्चा नाफरमानी करता है तो वो माँ उस बच्चे को मारती भी है। ऐसा नहीं कि सिर्फ प्यार ही करती है, बल्कि नाफरमानी करने पर अपने बच्चे को मारती है और डांटती भी है। अब अल्लाह तबारक व तआला गफ्फार भी है और कहार भी है। अपने बंदों के लिए जन्नत पैदा फरमाई और अपने नाफरमान बंदों के लिए जहन्नम पैदा फरमाई। जो मुसलमान होगा वो जन्नत में जाएगा और जो नाफरमान काफिर होगा वो जहन्नम में जाएगा। दोस्तों, बात करते हैं दुबई की। दुबई के हालात तो आपने देखे होंगे। दुबई एक मुस्लिम कंट्री है, लेकिन यहाँ पर आपको शराब मिलती हुई नज़र आएगी। दुबई में सिनेमा घर मौजूद है, दुबई में डांस बार भी मौजूद है। वहाँ के लोग इस तरीके से अय्यासियों में डूब चुके हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने उनको इबरत के तौर पर इस पानी का अजाब उन पर नाजिल फरमाया। दोस्तों, बेशक अल्लाह ताला हर शय पर कादिर है, वो कादिर व मुतलक है। जबकि दुबई में ना कोई एक नदी है और ना ही पानी का कोई वहाँ पर जरिया है, वहाँ पर हर तरफ रेगिस्तान ही रेगिस्तान है। फिर भी अल्लाह ताला ने दुबई पर पानी का अजाब नाजिल फरमाया और इससे दिखा दिया कि मेरी कुदरत देखो, जहाँ पर पानी नहीं है वहाँ पर पानी का अजाब। जिस दुबई को सहाबा इकराम ने फतेह करके वहाँ से बुत परस्ती को पूरी तरह से ख़त्म किया था, लेकिन आज अय्याश शेख मालो दौलत की चाहत में वहाँ पर एक मंदिर बना बैठे हैं। अभी तक तो ये लोग यहूदी और नसारा को खुश करने में लगे हुए थे।
اب یہ لوگ ہندوؤں کو بھی خوش کرنے میں لگے ہوئے ہیں، اپنے ہی مذاہب کو بھولنے میں لگے ہوئے ہیں۔ جو دبئی اپنی خوبصورتی کی وجہ سے جانا جاتا تھا، جو دبئی کی ہر سڑکیں خوبصورت ہوا کرتی تھی، آج اس دبئی میں ہر طرف پانی ہی پانی نظر آ رہا ہے۔ دکان، سڑکیں، ہوٹل، سب جگہ پانی بھرا ہوا ہے۔ دوستو، اگر اب بات کریں سعودی عرب کی، تو سعودی عرب میں بھی آپ دیکھیں وہاں کے حکمران، وہاں کے لوگ کتنے زیادہ عیاش ہو چکے ہیں۔ جب فلسطینیوں کو، جو ہمارے مسلمان بھائی ہیں، ان پر بم برسائے جا رہے تھے، میزائلیں داغی جا رہی تھی، تب وہی سعودی عرب میں کانسیپٹ کیے جا رہے تھے۔ وہاں ناچ گانا، ہر طرح کی بے حیائی موجود تھی۔ دوستو، صرف اتنا ہی نہیں بلکہ سعودی عرب میں سنیما گھر بھی کھل چکے ہیں، سعودی عرب میں شراب کی دکانیں بھی کھل چکی ہیں۔ مکہ اور مدینے جیسے پاک جگہوں پر غیر مسلم کو بھی جانے کی اجازت دے دی گئی ہے۔ سعودی عرب جو دور دور تک صرف ریگستان ہی ریگستان تھا، جہاں پر پانی کا کوئی ذریعہ نہ تھا، جہاں پر کوئی ندی موجود نہ تھی، آج اس سعودی عرب میں ہریالی ہو گئی ہے، برف پڑنے لگی ہے، وہاں پر باڑھ آ رہی ہے۔ اب آپ کہیں گے یہ تو اچھی بات ہے کہ وہاں پر ہریالی ہو گئی ہے، وہاں پر برف گر رہی ہے۔ دوستو، ایسا ہونے کی وجہ یہ تو پہلی گلوبل وارمنگ کی وجہ سے ہے، یعنی کہ موسم میں تبدیلی آئی ہے، اس وجہ سے ایسا ہو رہا ہے۔ اور دوسری جو سب سے بڑی وجہ ہے وہ ہے قیامت کی نشانی۔ دوستو، قیامت کی نشانی میں آتا ہے کہ سعودی عرب میں ہریالی ہوگی، یہاں پر ندیاں بہیں گی، اور وہی سب چیزیں سعودی عرب میں اس وقت ہو رہا ہے۔ دوستو، یہ قیامت کی نشانی ہی ہے جو سعودی عرب میں نظر آ رہی ہے۔ اگر آپ نظر اٹھا کے دیکھیں تو ہر جگہ مسلمانوں کا قتل عام ہو رہا ہے۔ ہر مسلمان کے گھر میں ناچ گانوں کی آواز مل جائے گی، عورتوں کی آواز مردوں کی آواز سے اونچی ہو چکی ہے، اولاد اپنے ماں باپ کی نافرمان ہو چکی ہے، بے حیائی پورے میں عام ہو چکی ہے، پوری دنیا میں ایک جنگ کا ماحول بن چکا ہے۔ اور دوستو، قیامت کی شروعات ہی جنگ سے ہی ہوگی کہ ہر طرف جنگ ہی جنگ رہے گی۔ دین اسلام پر چلنا اتنا زیادہ مشکل ہو جائے گا جیسے کوئی انگارے پر چل رہا ہے۔ جو نمازی ہوگا، روزے دار ہوگا، اس کو لوگ ایسے نگاہوں سے دیکھیں گے جیسے اس نے کوئی جنح کیا ہو۔ گناہوں کی کثرت ہوگی، غریب انسان امیر ہو جائے گا، امیر انسان غریب ہو جائے گا، غریب دیس امیر ہو جائے گا، امیر دیس غریب ہو جائے گا، اور بہت ساری چھوٹی بڑی نشانیاں ظاہر ہونے کے بعد ایک دن قیامت کا دن آئے گا۔ دوستو، قیامت سے پہلے، یعنی قیامت جب آنے والی ہوگی اس سے پہلے ایک دن سورج الٹی دشا سے نکلے گا، اور جیسے ہی سورج اپنی الٹی دشا سے نکلے گا اسی دن توبہ کا دروازہ بند ہو جائے گا، ایمان لانے کا دروازہ بند ہو جائے گا، اور جب یہ دروازے بند ہو جائیں گے تب آپ کی توبہ قبول نہ کی جائے گی، پھر آپ کا ایمان لانا کوئی کام کا نہیں رہے گا۔ پھر اس کے بعد میں دجال ظاہر ہوگا جو مسلمانوں کو مارے گا اور ان سے کہے گا کہ مجھے خدا کہو، مجھے خدا مانو۔ اس کے ہاتھ میں ایک طرف جنت ہوگی، دوسری طرف جہنم ہوگی، جو دراصل اس کا الٹا ہوگا، یعنی کہ جو اس کی جنت ہوگی اصل میں وہ جہنم ہوگی، اور جو جہنم ہوگی وہ اصل میں جنت ہوگی۔ میرے پیارے دوستو، جو شخص دجال کو اپنا خدا مان لے گا تو دجال اسے چھوڑ دے گا اور اپنی جنت میں ڈالے گا جو اصل میں جہنم ہوگی۔ تو میرے پیارے دوستو، اسی طریقے سے پھر امام مہدی کا ظہور ہوگا اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ظہور ہوگا جو دجال کو قتل کریں گے اور یہودیوں سے جنگ کریں گے۔ جب یہودیوں سے جنگ ہوگی تو ہر شے اس وقت مسلمانوں کے طرف ہوگی۔ اگر کوئی یہودی پیڑ کے پیچھے چھپ جائے گا یا پتھر کے پیچھے چھپ جائے گا تو وہ پیڑ، وہ پتھر مسلمان سے کہے گا، اے مسلمان، ایک یہودی میرے پیچھے چھپا ہے، اور آ کر کے اس کو مار دے۔ تو اس طرح کے حالات پورے دنیا میں بنے ہوں گے۔ جب پوری طرح سے
یہودی ختم ہو جائیں گے، دجال کا خاتمہ ہو جائے گا تو پوری دنیا پر اسلامی حکومت چھا جائے گی، مسلمانوں کی حکومت چھا جائے گی اور ان کے حکمران حضرت امام مہدی علیہ السلام ہوں گے، اور پھر اس کے بعد میں قیامت کا دن آ جائے گا۔ تو میرے پیارے دوستو، آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں گے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے۔ جس نے بھی اس ویڈیو کو لائک کر رکھا ہے، اس چینل کو سبسکرائب کر رکھا ہے، اللہ تعالیٰ اسے دنیا و آخرت دونوں جہاں میں نعمت عطا فرمائے۔ آمین اللہم آمین۔ دوستو کمنٹ میں آمین ضرور ٹائپ کیجیے گا اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کریے۔ جتنے زیادہ لوگوں تک شیئر کریں گے اللہ تعالیٰ آپ کو اتنا ہی زیادہ اجر و ثواب دے گا۔ تو دوستو ملتے ہیں، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔